अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आज नेब ने एक अहम गिरफ्तारी की है अपोजिशन की। पीपल्स पार्टी के मरकज़ी रहनुमा और साबिक अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली में खुर्शीद शाह को इस्लामाबाद से गिरफ़्तार किया गया है। खुर्शीद शाह साहब घर में मौजूद थे, आराम कर रहे थे, सो रहे थे, तो नेब सखर की टीम इस्लामाबाद पहुंची और नेब रावलपिंडी की टीम के साथ मिलकर घर पर छापा मारा। पंजाब पुलिस के 20 से 25 एहलकार बताए जा रहे हैं और इस्लामाबाद पुलिस के लेडीज़ पुलिस भी थी। क्योंकि दरवाज़ा बंद था तो दीवार और दरवाज़ा खुर्शीद शाह साहब के घर का इतना ऊंचा नहीं है, तो वो दरवाज़ा फलांग कर अंदर दाखिल हुए। मेन दरवाज़ा अंदर से लॉक था। फिर किचन का दरवाज़ा खुला हुआ था। जो मुलाजमीन ने हमें बताया कि किचन के दरवाजे से आए और अंदर खुर्शीद शाह साहब को उन्होंने जगाया और उन्होंने कहा कि उनके गिरफ़्तारी के वारंट है। तो आज गिरफ़्तार कर लिया गया है खुर्शीद शाह को। ये अपोजिशन की जो आसिफ अली जरदारी, फरियाल तालपुर, मियाँ नवाज़ शरीफ, मरियम नवाज़, राना सनाउल्लाह, शाहिद खाकान अब्बासी, ख्वाजा साद रफ़ीक, इनके बाद एक बड़ी अहम गिरफ़्तारी है। आमिर सईद अब्बासी नेब को कवर करते हैं और सीनियर जर्नलिस्ट हैं हमारे साथ। आमिर सईद से हम इस मामले पर जानना चाहेंगे। आमिर, खुर्शीद शाह साहब की गिरफ़्तारी के इतने इम्कानात थे? शाकिर साहब, इनिशियली तो थे। तकरीबन एक माह पहले बहुत ज़ोरों में था ये मुकदमा। जब अगस्त में ये मुकदमा कन्वर्ट हुआ इंक्वायरी से इन्वेस्टिगेशन में, तो ये बताया गया था कि ये अब आने वाले दिनों में गिरफ़्तारी होगी। लेकिन रिसेंटली जब कश्मीर इशू थोड़ा सा खड़ा हुआ तो नैब के लोगों को ये कहा गया था कि इसमें नैब की कार्रवाइयाँ थोड़ी स्लो होंगी। तो इस दौरान हमें ये पता चला था कि शायद कोई बड़ी गिरफ़्तारी उस वक्त तक ना हो जब तक प्राइम मिनिस्टर यूएन की जनरल असम्बली से खिताब नहीं कर लेते। लेकिन आज एक बड़ा ब्रेक थ्रू हुआ। नैब सखर ने ये कार्रवाई की है। इसमें आप पॉलिटिकल क्योंकि चीज़ों को समझते हैं, मेरा ख्याल है कि कोई बहुत बड़ी इसमें ज़रूरत नहीं थी खुर्शीद शाह साहब को अरेस्ट करने की। वो उनको पहले जब समन किया गया वो पेश नहीं हुए, उन्होंने माजरत की थी। लेकिन मेरा ख्याल है कि उन्हें पता चल चुका था कि उनके वारंट इशू हो चुके हैं। इसी वजह से आज भी उन्हें बुलाया गया था नैब सखर में। इसके बावजूद वो पेश नहीं हुए। उन्होंने ख़त लिखा था कि वो इस्लामाबाद में हैं, अलील हैं और सेहत की बेहतरी के बाद वो जाएंगे, लेकिन वो नहीं गए, जिसकी वजह से नैब ने उनके वारंट पहले से तैयार रखे हुए थे। अगर वो जाते तो वहाँ पे अरेस्ट होते। नैब ने फिर उनको यहाँ पर छापा मारा, अरेस्ट कर लिया। कल उनका रिमांड होगा, राहदारी रिमांड होगा, उसके बाद उन्हें शिफ्ट कर दिया जाएगा नैब सखर के हवाले। केसेस उनके यही बताया जाता है नैब की तरफ से कि उनके अपनी जो फैमिली के नाम पर प्रॉपर्टीज़ हैं, उनकी बच्चों के नाम पर ट्रांजैक्शंस हैं, करोड़ों रुपए के बैंक अकाउंट्स की ट्रांजैक्शंस हैं। इसके अलावा जो मेन उनके हवाले से एलिगेशन है वो ये है कि एक कंप्लेनेंट है, एक शिकायत कुनिंदा है, उसने शायद उनका सियासी मुखालिफ हो सकता है या कौन है, उसने सारी तफसील दी है नैब को और उसने ये बताया है कि 5 लोग ऐसे हैं जो मुबैना तौर पर उनके करीबी दोस्त हैं या उनके मुलाजमीन हैं या उनके करीबी रफ़क़ा हैं, जिनके नाम पर ये करोड़ों रुपए की प्रॉपर्टीज़ बनाई गई। उसमें पेट्रोल पंप्स हैं, उसमें एक एजाज साहब हैं, उनका नाम आता है। इसके अलावा लूडो मिल एक हैं, उनका नाम आता है। इसके अलावा 3 लोग और हैं, उनके बारे में बताया जाता है कि करोड़ों रुपए की प्रॉपर्टीज़ हैं उनके नाम पर, जिसकी वजह से खुर्शीद शाह साहब को समन किया गया। और वो जो लोग हैं जो मुबैना तौर पर इनके बेनामीदार हैं, फ्रंटमैन हैं एलिजिडली, उनका अपना कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है। सो नैब का ये ख्याल है और नैब ने जो क्वेश्चन भी दिया था खुर्शीद शाह साहब को यही था कि ये आपके बेनामीदार हैं, आपकी प्रॉपर्टीज़ हैं, इनका अपना कोई सोर्स ऑफ इनकम नहीं है, इस पर जवाब दें। तो खुर्शीद शाह साहब ने अभी तक कोई जवाब नहीं दिया था, जिसके बाद चेयरमैन नैब ने उनके वारंट जारी किए और आज उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। तो अदा कहा जा रहा था आमिर के जब तक वज़ीर आज़म जनरल असम्बली से वापस नहीं आते तब तक अपोजिशन की गिरफ्तारियाँ नहीं होंगी, ये एक तसव्वुर दिया जा रहा था। लेकिन जनरल असम्बली से पहले इतनी बड़ी गिरफ्तारी कर ली इन्होंने। शाकिर साहब, आप बेहतर जानते हैं कि एक पॉलिटिकल अनरेस्ट तो है मुल्क में और अपोजिशन एक मैसिव जो है वो रैलीज़ का और मैसिव जो है वो रिजेंटमेंट का एक प्लान कर रही है। मौलाना फजलुर रहमान साहब उसको लीड कर रहे हैं और उसमें अपोजिशन की दीगर पार्टीज़ भी शामिल हो रही हैं। तो वो एक ऐसा ख़तरा है और एक ऐसी डेवलपमेंट है जो हुकूमत को रात को सोने नहीं देती और शायद बहुत से जो गवर्नमेंट के लोग हैं उनको रात को नींद भी नहीं आती उस इशू की वजह से। सो मेरा ज़ाती ख्याल है कि वो इश्यूज़ हैं जिसकी वजह से शायद अपोजिशन की फिर गिरफ्तारियाँ होंगी, पकड़ धकड़ होगी और शायद बहुत से लोग और भी अंदर हो जाएं। इसमें मैं आपको बता दूं कि मुराद अली शाह साहब को भी गुज़श्ता रोज़ बुलाया गया था नैब कराची में, वो भी पेश नहीं हुए और मेरे ज़राए बताते हैं कि शायद उन्हें भी मालूम हो चुका था कि उनके भी वारंट जारी हो चुके हैं और वो भी अरेस्ट हो सकते हैं।
تو وہ پیش نہیں ہوئے, بچ نکلے وہ, اور انہیں یہ خطرہ تھا کہ انہیں دھر لیا جائے گا, لیکن اسی لیے وہ پیش نہیں ہوئے. اب لیٹس سی نیب ان کے ساتھ کیا کرتا ہے. نیب نے ان کو بلایا, اب نیکسٹ ویک میں انہیں اسلام آباد میں بلایا جائے گا, اور کبھی امکان ہے کہ ان کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہونے والا ہے. اچھا, گزشتہ رات امن منصور ہے, ہمارے دوست جرنلسٹ ہیں, وہ اور میں خورشید شاہ صاحب سے ٹائم لے کے ان کے گھر پہ گئے تھے, کوئی 2 گھنٹے بیٹھے تھے. ان کی طبیعت واقعی خراب تھی, کیونکہ پارلیمنٹ میں اجلاس قومی اسمبلی کا کل بھی تھا, پرسوں بھی تھا, تو وہاں پر بھی طبیعت کی ناچاکی کی وہ شکایت کرتے رہے. چلیں, گرفتار تو ان کو کر لیا گیا. سی ایم سندھ کی گرفتاری کے کتنے چانسز ہیں؟ دیکھیے, میں آپ کو عرض کروں کہ میرے جو سورسز ہیں انہوں نے بتایا ہے کہ آپ ٹکرز بنا کے رکھیں. ٹکرز بنا کے رکھیں مطلب فیصلہ تقریباً ہو چکا ہے, بس قریب ہے. جی ایسے ہی ہے. دیکھیے, مراد علی شاہ صاحب کے حوالے سے بھی نیب حکام یہی بتاتے ہیں کہ وہ بھی کوآپریٹ نہیں کر رہے. ان کا بھی وہی رول سامنے آ رہا ہے جو خورشید شاہ صاحب کے اوپر جیسے ایلیگیشن ہے کہ انہوں نے بھی کوآپریٹ نہیں کیا, انہوں نے بھی بہت سے سوالوں کے جواب نہیں دیے, اور مراد علی شاہ صاحب کے حوالے سے بھی یہی ایلیگیشن سامنے آ رہے ہیں کہ وہ پیش نہیں ہوتے, کوآپریٹ نہیں کر رہے. جو سوال نامہ پہلے دیا تھا اس کا بھی انہوں نے جواب نہیں دیا. تو مجموعی طور پر مراد علی شاہ صاحب بھی خطرے میں ہیں, کیونکہ ان کے اوپر تو 3 سے 4 کیسز ایسے ہیں جو فیک اکاؤنٹس کے جو آگے سے اس کے سب کیسز ہیں, ان میں سے 4 کیسز ایسے ہیں جس میں براہ راست ان کا کردار سامنے آیا ہے. تو اس وجہ سے مراد علی شاہ صاحب خطرے میں ہیں. اچھا, آپ نیب کے نقاد بھی رہے ہیں, تنقید بھی کرتے رہے ہیں, نیب کو کور بھی کرتے رہے ہیں, نیب میں تعلقات بھی ہیں, کانٹیکٹس سورسز آپ کے موجود ہیں. خورشید شاہ صاحب کے ساتھ جو ہماری ڈسکشن ہوتی رہی ہے, وہ کہتے ہیں کہ میں نے جو بھی کچھ بنایا ہے وہ بزنس کر کے بنایا ہے, میں نے کرپشن کر کے نہیں بنایا, نہ کمیشنیں لے کر بنایا ہے. یہ وہ کلیئر ہمیں یہ کہتے رہے ہیں, موقف جو اپنا دیتے رہے ہیں. نیب حکام کیا کہتے ہیں؟ آپ کی نظر میں کتنے سیریس الزامات ہیں؟ واقعی خورشید شاہ نے کرپشن کر کے مال بنایا ہے؟ آپ کا تجزیہ کیا کہہ رہا ہے, انفارمیشن کیا ہے؟ دیکھیے, خورشید شاہ صاحب کے حوالے سے رائے سے پہلے ان کی ابھی اتحادی ہیں, نون لیگ ان کے ساتھ اپوزیشن میں ہے. رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک مرتبہ کہا تھا 2016 میں, ان کی سٹیٹمنٹ تھی کہ جب ان کی اور پیپلز پارٹی کی خلیج بڑی تھی اور جھگڑے بھی ہو رہے تھے اور بڑا سخت مخالفت تھی, تو اس وقت رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا تھا کہ یہ بھی بتائیں کہ یہ میٹر ریڈر صاحب کے پاس اتنے ارب پتی وہ کیسے بن گئے. تو اس طرح کے ایلیگیشنز آئے تھے سامنے, تو اسی کے بعد پھر نیب حرکت میں آیا تھا جب یہ ایلیگیشنز رانا ثناء اللہ صاحب کی طرف سے آئے تھے, اور اس کے بعد پھر نیب نے ان کو کوسچنیئرز بھیجنا شروع کر دیے تھے. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ اس وقت نیب کی وہ رفتار نہیں تھی جو آج ہے. اور اس میں شاکر صاحب, میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں کہ اس وقت نیب راولپنڈی میں 2 جو شخصیات اہم اس وقت قید ہیں, ان دونوں شخصیات نے ہی چیئرمین نیب صاحب کو بنایا تھا, خورشید شاہ صاحب بھی اور شاہد خاقان عباسی صاحب, اور دونوں کے کمرے بھی اس وقت جڑے ہوئے ہیں, ایک دیوار کا فاصلہ ہے, اور دونوں اس وقت یہ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم نے کس کو چیئرمین بنایا تھا اور کیوں بنایا تھا. تو یہ دونوں شخصیات ہیں, ایک اس وقت لیڈر آف ہاؤس تھے شاہد خاقان عباسی صاحب. یہ ویسے بہت بڑی آپ نے نشاندہی کی ہے کہ جن 2 لوگوں نے, شخصیات نے ایک شخص کو تعینات کیا, اسی ایک شخص نے اپنے یعنی محسنوں کو اندر کر دیا ہے, اور دونوں کے کمرے کٹھے ہیں. جی ایگزیکٹلی, یہ اب دیکھیں, ایک اس دیوار کے اس طرف, ایک دیوار کے اس طرف, بالکل ایسے ہی ہے. اور یہ حیران کن طور پر یہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ اس وقت نیب راولپنڈی میں دونوں قید ہیں, اور صرف ایک دیوار کا وقفہ ہے. ایک دیوار کی اس پار شاہد خاقان عباسی صاحب سوچ رہے ہوں گے کہ میں نے کس کو چیئرمین بنایا تھا, اور اس سائڈ پر خورشید شاہ صاحب سوچ رہے ہوں گے کہ ہم نے کیسے جاوید اقبال صاحب کو چیئرمین بنایا تھا. تو خیر, اب وہ دونوں مزید بھی گرفتاریاں اب تو, کیونکہ جو تصور تھا کہ جنرل اسمبلی سے پہلے جب تک وزیر اعظم خطاب کر کے نہیں آتے کوئی گرفتاری نہیں ہوگی, وہ تو تصور ختم ہو گیا. جی, اب آپ کو بھی اطلاعات ہیں کہ سی ایم سندھ کے سمیت اور بھی گرفتاریاں؟ جی سر, شاکر صاحب آج بھی ایک بھوربن میں تھے, پیپلز پارٹی کے سابق سینیٹر ہیں یوسف بلوچ صاحب, وہ بھوربن میں تھے, وہاں پر چھاپا مارا گیا اور وہاں سے انہیں گرفتار کیا گیا. حیران کن طور پر اس طرح کی مزید ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں, گرفتاریاں ہو رہی ہیں, اور اب نیب پھر سے ایکٹیو ہو رہا ہے. اور شاید وہ جو جنرل اسمبلی کا ایک تھا اندازہ کہ شاید اس وقت تک کچھ نہیں ہوگا, شاید وہ نہیں ہو رہا, اب سپیڈ لگ چکی ہے. اور خورشید شاہ صاحب کے بعد مزید جو نیب کے رڈار پر لوگ ہیں, وہ ان کی طلبیاں, ان کی گرفتاریاں, ان کے کیسز رائپ اپ ہو رہے ہیں, ان کے کیسز تیار ہو رہے ہیں. تو وہ آنے والے وقت میں مزید
چانسز ہیں کہ نیب اپنی کارروائیاں تیز کرے گا. فیک اکاؤنٹس میں انہیں گرفتار کیا گیا ہے. باغ ابن قاسم کی جو لینڈ کی الاٹمنٹ تھی اس میں یوسف بلوچ صاحب کو گرفتار کیا گیا ہے, اور آج ہی ان کی بھی گرفتاری ہوئی, آج ہی خورشید شاہ صاحب کی بھی گرفتاری ہوئی. سو آنے والے دنوں میں مزید ڈیولپمنٹس ہوں گی اور نیب جو ہے وہ تیزی سے چھاپے اور کاروائیاں کرے گا. چلیں, بہت شکریہ Thank you very much. عامر. ویورز, عامر سعید عباسی کی رائے آپ نے سنی. پیپلز پارٹی اس پر کیا حکمت عملی طے کرے گی. پیپلز پارٹی کا اجلاس اس وقت جاری ہے بلاول بھٹو زرداری کے زیر صدارت. وہ پریس کانفرنس بھی کرنے والے ہیں اجلاس کے بعد, اور پیپلز پارٹی اپنی یقیناً حکمت عملی تبدیل کرنے پر غور کر رہی ہے. اور کیونکہ پیپلز پارٹی پہلے کہہ چکی ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ احتجاجی دھرنے میں شرکت نہیں کرے گی, لیکن اب جس طرح کی ان کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں, ہو سکتا ہے سی ایم سندھ بھی اگر گرفتار ہو گئے تو اس کے بعد پیپلز پارٹی کو یقیناً مولانا کے ساتھ جانے پر بھی سوچنا پڑے گا.